बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मुबशर नदीम रिपब्लिक पॉलिसी के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातब हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे। नाज़रीन, रिपब्लिक पॉलिसी का थीम है कि जो इंफॉर्मेशन है उस तक रसाई आम आदमी तक होनी चाहिए। इसी सिलसिले में आज हम गुफ्तगू करेंगे जो हॉर्स ट्रेडिंग है पाकिस्तान जैसे जमहूरी जो मुल्क है उसमें इस जैसी लानत पे इसका सद्देबाब कैसे किया जा सकता है। हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी ताहिर मकसूद छीना साहब, जो इलेक्शन सेल जो रिपब्लिक पॉलिसी का है उसके हेड हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया। सर, आप बताइएगा कि ये हॉर्स ट्रेडिंग है क्या, कहाँ से ये बना है? जी नाज़रीन इकराम, अब थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। उस वक्त जब गोला बारूद जो है वो ईजाद नहीं हुआ था तो जंगें थी, वो या तो लोग पैदल थे या घोड़ों पे जंगें लड़ी जाती थी। और जिस फ़ौज के पास ज़्यादा घोड़े होते थे तो ये कहा यह जाता था कि ये एक ताकतवर फ़ौज है। तो जो उस जंग या लड़ाई के जो टैक्टिक्स हैं उनको इस्तेमाल करना शुरू कर दिया उस वक़्त के बादशाहों ने, कि वो जो मुखालफ फ़ौज थी उसके उन्होंने घोड़े ख़रीद लेते थे। मुख्तलिफ़ लोग उसमें जो घोड़ों का काम करने वाले लोग हैं उनको डाल के, तो ये एक मनफत बख्श भी कारोबार था कि उसको कि चूँकि ज़रूरत होती थी तो जो व्यापारी थे उनको ज़्यादा पैसे मिलते थे और वो दूसरों के घोड़े ख़रीद के फ़ौज जो है उसको कमज़ोर करके अपनी ताकत भी इजाफ़ा करते थे। लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम अब ये जो इस्तिलाह है ये उसी हॉर्स ट्रेडिंग को आगे बढ़ाते हुए सियासत में दरअंदाज हुई कि इस वक्त जो मुखालफ पार्टी है उसके जो मेंबरान हैं उनको कोई दूसरी पार्टी जो है अपने साथ मिला ले तो कहा यह जाता है कि ये हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है। चौधरी साहब बताइएगा, ये पाकिस्तान में हॉर्स ट्रेडिंग का बानी कौन और ये कैसे आई हॉर्स ट्रेडिंग पाकिस्तान में? अगर तो घोड़ों की ख़रीदो फरोख्त की बात है तो वो तो मंडी में होते हैं, उसका तो मुझे पता नहीं है। तो लेकिन अगर आप सियासत की बात करें तो अगर ये जदीद दौर है जो पाकिस्तान का, तो 1989 में सबसे पहले मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद वो वज़ीर आज़म थी, तो उनके ख़िलाफ़ एक अदम एतमाद पेश हुई जो कि कामयाब नहीं हो सकी थी। लेकिन उस वक्त ये हुआ कि जो पार्टीज़ हैं मुख्तलिफ वो उन्होंने वो जो छांगा मांगा की सियासत की, हाँ जिसको आप कहते हैं कि छांगा मांगा, वो ज़ाहिर है वो लोग मेंबर्स उठाए गए और फिर किसी को छांगा मांगा में रखा, किसी को फलां रेस्ट हाउस में रखा, वो एक हिस्ट्री पूरी है। तो जो पाकिस्तान की सियासत में तो मेरे जो नज़र आता है ये पहला मौका था। चौधरी साहब बताइएगा कि सियासी जमातें तो इसको इमोरल कहती हैं, गैर अखलाकी कहती हैं जब पावर में होती हैं, लेकिन जो ही उन्हें ज़रूरत पड़ती है अपने फ़ायदे के लिए वो लोगों को तोड़ते हैं। तो क्या ये जो उनके कौलो फेल में तज़ाद है, वैसे तो ये लफ्ज़ कहने नहीं चाहिए, लेकिन आप क्या समझते हैं कि कौलो फेल का तज़ाद है ये सूट करता है इस जमहूरी माशरे में? ये बदकिस्मती है इस मुल्क की कि यहाँ पे जो लीडरान हैं उनका जो कौल और फेल है उसमें तज़ाद है। जब ये इलेक्शन कैंपेन पे होते हैं, जो उस वक्त नारे और वादे होते हैं वो बाद में पूरे नहीं किए जाते और आराम से कह देते हैं कि जी वो तो इलेक्शन था, तो इलेक्शन कैंपेन थी, वो तो कहते हैं जी हीट ऑफ द मूवमेंट थी, वो तो जी जज्बात में कह दिया, वो तो जो खिताब में कह गए थे। तो ये मुनासिब नहीं है। जो हमने इस पे बड़ा डिटेल प्रोग्राम भी किया था कि जो मैनिफेस्टो हैं, जो मंशूर मुख्तलिफ पार्टीज़ जो हैं वो एक डॉक्यूमेंट की शक्ल में लोगों के सामने पेश करते हैं, वो पड़े हुए होते हैं। अब इलेक्शन हो गया है तो ये वोटर का काम है कि उसको उठाए और जो भी गवर्नमेंट बने उसके सामने रखें कि जी आपका ये मंशूर था तो इसको आपने पूरा करना है। तो आप ज़ाहिर है इसमें जो कौलो फेल में तज़ाद है तो ये तो ना सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए बल्कि इंसान की अपनी शख्सियत के लिए भी मुनासिब नहीं है। चौधरी साहब समझता है कि ये एक गैर जमहूरी रवैया है, ये जो ख़रीद व फ़रोख्त का जो मीना बाज़ार शुरू होता है, बहुत सारे सियासी लीडर्स ऐसे हैं जो
الیکشن کمپین سے جس طرح آپ نے بات کی، پہلے کہتے رہے ہیں کہ یہ جو لوٹے ہیں یہ ان کی جگہ جو ہے وہ واش روم ہے، تو اب انہی لوٹوں کو یا وہ جو توڑ جوڑ کی سیاست ہے وہ اپنے وہ بندوں کو خرید و فروخت کی ایک منڈی لگ گئی ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ غیر جمہوری لوگوں کو یا غیر جمہوری طریقے سے آپ جمہوریت کو کیسے آپ فائدہ پہنچا سکتے ہیں؟ جی دیکھیے نا، یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں یہ اب ریکارڈ ہو جاتی ہیں، ہر چیز جو ہے وہ اس کی ویڈیو بھی بنی ہوتی ہے اور اس کی آڈیو بھی ریکارڈ پہ پڑی ہوتی ہے۔ اب جو پارٹیز ہیں یا مختلف جو لوگ ہیں، جو مختلف گروپ ہیں، وہ کسی نے کوئی لوز ٹاک کی ہوئی ہے تو اس کو اس کے سامنے رکھتے ہیں۔ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ جمہوریت کا، تو دیکھیے جمہور جو ہے وہ عوام جو ہے انہوں نے ووٹ دیا، ووٹ دے کے انہوں نے ایک آدمی کو الیکٹ کر لیا، اب ان لوگوں کی مرضی کے خلاف وہ آدمی جو ہے وہ خود سے فیصلہ کر لیتا ہے، تو جمہوریت تو نہ رہی نا پھر، وہ تو لوگوں کا جو ان کا استحقاق ہے، جو ان کی امانت ہے، جو انہوں نے ووٹ کی شکل میں اس کینڈیڈیٹ کے حوالہ کی ہے، تو وہ اس سے میں تو سمجھتا ہوں یہ بددیانتی ہے۔ اور ابھی جو الیکشن ہوا ہے اس میں تو لوگوں کی ویڈیوز چل رہی ہیں کہ انہوں نے قرآن پاک پہ حلف اٹھائے اور اس کے بعد وہ انہوں نے کوئی اور پارٹی جوائن کر لی، تو یہ نہ صرف جمہوریت کے لیے نقصان دہ ہے، یہ اس طرح کا آدمی جو ہے، اس طرح کا جو ممبر ہوگا، آپ کوئی بھی اس پہ اعتبار نہیں کر سکتا، ایون جس پارٹی کے ساتھ شامل ہوگا اس کو بھی یہ خطرہ رہے گا کہ کل کوئی بہتر گاہک آ جائے گا تو یہ پھر جو ہارس ٹریڈنگ ہے وہ کہیں سے کہیں بندہ جا سکتا ہے، تو یہ جمہوریت کے لیے نقصان دہ ہے۔ چور صاحب، یہ جو لوگ ظاہری بات ہے مینڈیٹ دیتے ہیں ایک امیدوار ہے، چاہے وہ صوبائی اسمبلی کا ہے یا پھر وہ قومی اسمبلی کا ہے، لوگ اپنے ووٹ سے اسے منتخب کرتے ہیں کہ وہ پارلیمنٹ میں جائے، جا کے ان کے لیے آواز اٹھائے۔ اگر وہ اپنا مینڈیٹ، لوگوں کا مینڈیٹ کو سودا کر لے، ضمیر کا سودا کر لے، تو اس کو ہم کس طرح اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ اس کی کوئی جسٹیفیکیشن ہے ہی نہیں ہے۔ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ایک آڑ لیتے ہیں کہ جی یہ تو آزاد تھے، انہوں نے کسی نہ کسی پارٹی کو جوائن کرنا تھا، تو یہ بھی ایک فلاح موجود ہے تو وہ اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ لیکن یاد رہے کہ 2022 میں جب یہاں پہ صوبے پنجاب میں اور جو مرکز میں حکومتیں تبدیل ہوئیں اور کچھ لوگوں نے اپنی وفاداریاں تبدیل کی، تو اس کے بعد جو الیکشن ہوئے تھے ان میں سے جو لوگوں نے دیکھ لیا کہ وہ کتنے لوگ جیتے تھے، اور اس جنرل الیکشن میں بھی جو پی ٹی آئی کے لوگ اس وقت جنہوں نے پی ٹی آئی کو چھوڑ دیا تھا، صوبائی اسمبلی کے 20 حلقے بھی اس میں شامل وہ بھی تھے، اور جو مرکز میں جو پی ٹی آئی کے لوگوں نے جنہوں نے چھوڑ دیا تھا اور وہ بعد میں فرینڈلی اپوزیشن کا کردار ادا کرتے رہے، پورے پاکستان میں کوئی شخص نہیں جیتا۔ پاکستان مسلم لیگ نون نے ان کو ٹکٹیں دی لیکن ان میں سے کوئی بندہ نہیں جیتا، یا شاید ایک بندہ جیتا ہے کے پی سے، نور عالم خان صاحب۔ تو کہہ سکتے ہیں کہ لوگ باشعور ہیں۔ اگر کوئی کینڈیڈیٹ تو نہیں، کوئی ممبر جو ہے وہ اس طرح کے کسی ہارس ٹریڈنگ میں ملوث ہوگا تو اسے یاد رکھنا چاہیے کہ اس کی سیاست جو ہے اس کا خاتمہ ہو سکتا ہے، اور یہ چیزیں جو ہیں پچھلا تجربہ کی روشنی میں جو ہیں وہ بڑی عیاں ہیں۔ چور صاحب، ریپبلک پالیسی کا جو مقصد ہے وہ صرف مسائل کی نشاندہی نہیں بلکہ ہم حل بھی دیتے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری جتنی بھی سیاسی جماعتیں، ہم پاکستان تحریک انصاف کو اس میں اسپیسیفائی نہیں کرتے، جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں، اگر وہ اس کی حوصلہ شکنی کریں، یہ جو ہارس ٹریڈنگ کی لعنت میں سمجھتا ہوں ہے، تو میرا نہیں خیال، اور آپ بھی اس پہ اپنی رائے دیجیے گا کہ کیا آنے والے وقتوں میں یہ چیز یا یہ کام رک سکتا ہے؟ دیکھیں جی، کوئی کام بھی آپ ڈنڈے کے زور پہ نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ کو اس کی جو لیگل پیکنگ نہ ہو، کوئی قانون موجود نہ ہو۔ تو ظاہر ہے جو اب آنے والی حکومت ہوگی، یہ جو ہارس ٹریڈنگ ہے، اگر آج کوئی کسی جو ممبر ہیں ان کو خرید کر کے ان کی وفاداریاں تبدیل کر کے حکومت بنا رہا ہے، تو اس کو یہ ذہن میں ہونا چاہیے کہ آنے والے وقت میں اس کا بھی کوئی ممبر کوئی اور خرید لے گا۔ تو یہ ضروری ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اس طرح کے قوانین بنا دے کہ کوئی شخص جو ہے وہ پہلے سے اناؤنس کرے، الیکشن جو لڑنے سے پہلے جو اس کا نامینیشن پیپر ہے اس میں وہ بتائے کہ وہ کس پارٹی سے اس کی افیلیشن ہے،
تو اور وہ اس کے بعد وہ جو ہے وہ اپنی پارٹی چینج نہ کر سکے، تو اس طرح یہ ہارس ٹریڈنگ کا خاتمہ ہو سکتا ہے، قانون کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ جی ناظرین، آپ لوگوں تک معلومات تک آگاہی پہنچانا ریپبلک پالیسی کا مقصد بھی ہے۔ اگر ساری سیاسی جماعتیں جتنی بھی پاکستان میں موجود ہیں وہ اس ہارس ٹریڈنگ کی حوصلہ شکنی کریں، نہ صرف حوصلہ شکنی کریں بلکہ اس کے خلاف آواز اٹھائیں، تو یہ اس لعنت سے پاکستان سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ آنے والے دنوں میں بھی اگلی اگر حکومت آتی یہی سلسلہ جاری رہتا ہے تو پھر یہ نظام جس طرح ہم جمہوری سوچ کہتے ہیں یا جمہوری لیڈر کہتے ہیں، تو پھر اس کا مطلب وہ جمہوریت تو نہ ہوگی نا، یہ تو خرید و فروخت ہوگی۔ تو ناظرین، طاہر مقصود چینا صاحب نے بڑی ڈیٹیل اور کمپریہنسو گفتگو کی اس ٹاپک پہ، اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی گفتگو اچھی لگی ہوگی۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو گزارش یہی ہوتی ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنی بہترین راستے میں مستفید فرمائیں تاکہ ہم اپنے پروگرام کو مزید بہتر کر سکیں۔ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔